अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत नेक तमन्नाएं नए साल की। और इस वक्त जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ, आप जब तक देखेंगे हम लोग नए साल में दाखिल हो चुके हैं। तो 2024 के लिए बहुत सारी नेक तमन्नाएं हैं आप सबके लिए भी कि अल्लाह ताला आप लोगों को खुश व खुरम रखे, सलामत रखे, आपके अहले खाना को भी, और आपके लिए ये साल खुशियों भरा हो, अमन भरा हो, और बिल्कुल कोई आप लोगों को तकलीफ़ छू कर ना गुजरे। अल्लाह ताला तमाम किस्म की आफात से आपको महफूज रखे। पाकिस्तान के लिए भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला वतन अज़ीज़ के लिए ये साल कदरे बेहतर हो, 2023 जैसा बिल्कुल ना हो, मायूसी ख़त्म हो सके। अल्लाह करे कि फ़ैसला साज़ों को अल्लाह ताला इतनी जुर्रत भी दे, इतनी इस्तकामत भी दे और इतनी अक़ल भी दे कि वो शऊर के मुताबिक और जो उनका आईनी और क़ानूनी एक फरीज़ा बनता है उसके मुताबिक फ़ैसले करें और अवाम की बात सुने, जमहूर की बात सुने, उनकी आवाज़ सुने और मुल्क को इस दलदल से निकालें जिस दलदल में हमने फंसा दिया है मुल्कों को, सियासी बहरान से, और फिर जिस तरह माशी बहरान है उसमें और आईनी बहरान है उसमें। तो जो एक ओवरऑल एक बहरानी कैफियत है, मायूसी की कैफियत है, अल्लाह करे कि उसका खात्मा हो। और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला कोई ऐसा सबब पैदा करे और ऐसी सूरत हाल बने। तो इस दुआ के साथ जी आप सबको वेलकम करते हैं 2024 में। और आप शायद बैकग्राउंड में सुन भी पा रहे हो कि अभी कुछ लोग जश्न मना रहे हैं। वैसे तो मैंने अक्सर देखा है कि अब काफ़ी लोग मायूस होकर बहुत सारे इवेंट्स जो पहले सेलिब्रेट होते थे उस तरह से नहीं सेलिब्रेट कर रहे। और इस दफ़ा तो माशाल्लाह से पाबंदी भी थी कि जी आप कोई सेलिब्रेशन उस तरह कर नहीं सकते। तो इस वजह से भी कुछ महदूद पैमाने पर ही शायद किसी ने कोई सेलिब्रेशन की हो, क्योंकि ऑफिशियली इस पर पाबंदी थी। वजह तो यही बताई जा रही है कि जी जो गज़ा की सूरत हाल है उसकी वजह से, और वाक़तन गज़ा की सूरत हाल की वजह से मुस्लिम उम्मा यकीनी तौर पर, दिली तौर पर दुखी है। लेकिन कुछ अंदर के खाने में ये भी वजह बताई जा रही है कि ये भी शक था और इस बात का खदशा था कि कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीवाने इसी बहाने सड़कों पर ना निकल आएँ और वहाँ पर इमरान खान के नारे ना लग जाएं, पीटीआई के नारे ना लग जाएं। तो इस खौफ से भी किसी किस्म की भी सेलिब्रेशन को इस वक्त अलाउ नहीं किया जा रहा है वतन अजीज़ में। तो बहरहाल जी ये सारी सूरत हाल है, कब तक आप इस चीज़ को रोक सकते हैं। अब तो हाल ये हो गया है कि आप कन्वेंशन करते हैं तो वहाँ पर इमरान खान के नारे लग जाते हैं, शादी का फंक्शन होता है तो वहाँ पर इमरान खान के नारे लग जाते हैं, और कहीं लोग बीच पे खड़े हैं तो वहाँ पे नारे लग जाते हैं, सैरो तफरी पे गए हैं तो वहाँ पे नारे लग जाते हैं। तो अगर एक जज्बा मौजूद है तो फिर वो आपको आपकी पाबंदियों से नहीं रुकेगा, वो कहीं ना कहीं से अपना रास्ता बना लेगा, निकल आएगा बाहर। तो बहरहाल जी ये सारी सूरत हाल है जनाब। नए साल के हवाले से अब आ जाते हैं खबरों की तरफ। नए साल की खबरें अभी भी कुछ खास नहीं है अच्छी। एक तो खबर आई मौलाना फजल रहमान से मुतालिक कि उनके ऊपर कोई कातिलाना हमला हुआ है, और उसके बाद फिर बड़ी एक तशवीश की लहर दौड़ गई थी। और ये भी खबर आ रही थी कि वो तो अल्लाह का शुक्र है महफूज हैं, लेकिन फिर अल्टीमेटली सब ये बात करने लगे कि अगर इस किस्म के वाक़यात हुए तो अल्लाह ना करे कि कहीं फिर से वही सिचुएशन बनेगी, फिर क्या इलेक्शन डिले की तरफ जाएंगे, क्या कोई ऐसा मसला तो नहीं। तो आपको पता है जब पाकिस्तान में ऐसी सिचुएशन होती है तो कॉन्स्पिरेसी थेरीज भी उसी तरह से डेवलप होना शुरू होती हैं। तो इसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं कि असल में हुआ क्या था। फिर एतजाज़ एहसन साहब ने बड़ा दिलचस्प मशवरा दिया है तमाम सियासी जमातों को। वो मशवरा क्या है उसके ऊपर बात करते हैं। मोहम्मद जुबैर साहब जो कि PMLN के बड़े सीनियर रहनुमा थे, वो भी कुछ पार्टी से कटे कटे से हैं। तो क्या वो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं या वो फिर अगेन एक ऐसी ही शख्सियत बनने जा रहे हैं जैसी मिफ्ता या शाहिद खाकान अब्बासी हैं कि पार्टी में हैं भी और नहीं भी, ना इधर हैं ना उधर हैं। भाई अगर आप कोई उसूल के ऊपर खड़े होना चाहते हैं तो फिर क्लियरली खड़े हो ना, फिर डट कर साथ तो दें। और अगर आप नहीं खड़े होना चाहते तो फिर उनके साथ जाके खड़े हो जाएं। ये दो कश्तियों के जो सवार होते हैं ये हमेशा डगमगाते ही रहते हैं। तो इसी तरह डगमगाती हुई कश्ती का एक और मुसाफिर मोहम्मद जुबैर भी है, उसके ऊपर भी बात करते हैं वजह क्या है। उनका एक इंटरव्यू भी सामने आ चुका है, उसकी भी डिटेल बात करते हैं। फिर कुछ इलेक्शंस के अपडेट्स हैं और साथ साथ इमरान खान साहब के हवाले से एक स्टोरी चल रही है कि जी इमरान खान साहब की जायदादों में कोई बेपनाह इजाफा हो चुका है, बल्कि असासे जो उनके हैं, वैल्यू जो है उसमें, असासों की वैल्यू में बड़ा इजाफा हो गया है। तो ये सब क्या हो गया, क्यों हो गया, और 27 करोड़ से ज़्यादा का इजाफा बताया जा रहा है। तो इमरान खान साहब एकदम इतने अमीर कैसे हो गए, इसके ऊपर भी आपको बताते हैं सारी सूरत हाल कि वो तो जेल में बैठे हैं तो अमीर कैसे हुए चले जा रहे हैं। तो ये भी कहानी आपके सामने रखते हैं। बहुत कुछ आज के वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया।
اچھا جی، سب سے پہلے ذرا مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے جو خبر آئی تھی اس پہ ڈیٹیلز شیئر کر دیں. خبر تو پہلے یہی خوفناک قسم کی آئی تھی کہ ان کا قافلہ جا رہا تھا اور وہاں پر اچانک سے ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، فائرنگ کی آوازیں آئیں، اور پھر اس کے بعد خبر یہ ملی کہ مولانا صاحب محفوظ رہے ہیں. البتہ کچھ گاڑیوں کو شاید تھوڑا بہت نقصان پہنچا ہے، اور ادروائز پھر جو ہے معاملات اب کنٹرول میں ہے، سیکورٹی بڑھا دی گئی وغیرہ. لیکن پھر فردر تھوڑا ٹائم گزرنے کے بعد یہ چیز کلیئر ہوئی کہ بیسکلی مولانا فضل الرحمان اس قافلے میں تھے ہی نہیں، ان کی گاڑی اس قافلے کا حصہ نہیں تھی جس میں وہ خود سوار ہوں، وہ گھر پر موجود تھے. ہوا کچھ یوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو قافلے کی گاڑیاں ہوا کرتی ہیں نارمل روٹین کی، تو وہ گاڑیاں پیٹرول بھروانے کے لیے گئی تھیں، اور وہ راستے میں ایک چیک پوسٹ بھی ہوتی ہے، وہاں سے جب چیک پوسٹ سے وہ گزری ہیں تو اس کے بعد اچانک سے اس چیک پوسٹ پر بیسکلی دہشت گردوں کی طرف سے کوئی حملہ ہوا ہے. تو نشانہ جو تھا بظاہر وہ یہ مولانا صاحب کے قافلے کی گاڑیاں نہیں تھی بلکہ وہ چیک پوسٹ تھی، اور پھر اس کے اوپر جو حملہ ہوا تو اس کے بعد یہ ایک دم سراسیمگی پھیل گئی کہ شاید یہ مولانا کے قافلے پر حملہ ہوا ہے. تو یہ چونکہ ان کے اسکواڈ کی گاڑیاں تھیں تو اس لیے وہ پھر اس طرح کا معاملہ ہوا، لیکن اصل میں وہ حملہ جو تھا وہ چیک پوسٹ پر ہوا تھا. لیکن بہرحال حملہ چیک پوسٹ پر ہو، فوجی جوانوں کی اوپر کوئی نقصان ہو یا پھر کسی بھی اسکواڈ کے اوپر، تو ظاہر ہے وہ ایکولی ایک پریشان کن صورتحال ہے. تو اللہ تعالیٰ دہشت گردی کے ان واقعات سے پاکستان کو بچائے. لیکن اس سے پہلے یہ خبر چونکہ آ چکی تھی کہ مولانا کو تھریٹس ہیں، تو اس لیے سب اس بات کے اوپر فوری طور پر کنسرن بھی شو کرنے لگے، اور ان کا خیال یہ تھا کہ پھر ہو سکتا ہے کہ مولانا کو ہی ٹارگٹ کیا گیا ہو، کیونکہ پچھلے دنوں خود مولانا نے بھی اس بات کا اظہار کیا، اور پھر الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی یہ بتایا گیا، وزارت داخلہ کی طرف سے انفیکٹ یہ بتایا گیا کہ مولانا کو جان کے خطرے موجود ہیں اور ان کو چاہیے کہ وہ اپنی نقل و حرکت بھی محدود رکھیں. لیکن مولانا صاحب نے اس پر یہ بھی کہا کہ الیکشن کے دن ہے اور ہم اگر اس طرح کیمپین بھی نہیں کر سکتے تو پھر کیا فائدہ ایسے الیکشن کا. اور انہوں نے کہا کہ اگر اس دوران کسی کو کچھ ہوا تو اس کا سارا جو ذمہ داری ہے، اس کا بوجھ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر پر ہوگا. تو بڑا صاف صاف انہوں نے کہا. تو بیسکلی یہ ایک اوپن سی بات ہے کہ مولانا ویسے بھی الیکشن ہونے سے کوئی خوش نہیں ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ڈیل ہو. اس سے پہلے بھی وہ بات کر چکے ہیں کہ 8 فروری کی تاریخ جو ہے مناسب نہیں ہے. پہاڑی علاقوں میں برف باری ہوتی ہے، اتنی سخت سردی میں لوگوں کا آ کے ووٹ کاسٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو اس کو تھوڑا آگے بڑھایا جا سکتا ہے. تو مولانا آلریڈی بھی اس پر خوش نہیں تھے، اور پھر اب یہ سیکورٹی تھریٹس کا بھی جو ایشوز آ رہے ہیں اس کی وجہ سے ان کی پریشانی میں اور بھی اضافہ ہوا ہے. اور پھر ایک پولیٹیکل پریشانی تو ان کی اپنی جگہ موجود ہی ہے، کیونکہ شدید قسم کے خطرات ہیں کہ وہ اس دفعہ کیا پرفارم کریں گے الیکشن میں. جو سرویز بتاتے ہیں اس کے مطابق تو ان کی کوئی حالت اچھی نہیں ہے پارٹی کی، لیکن اب اگر کوئی مینجمنٹ ہو جائے تو پھر کچھ کہہ نہیں سکتے. تو یہ تھی جی مولانا فضل الرحمان صاحب کی سٹوری. اب آ جاتے ہیں کہ الیکشن کے حوالے سے کیا مزید اپڈیٹس ہیں. ایک تو جی الیکشن کمیشن نے اتنی بڑی تعداد میں جو آروز نے کیے ہیں لوگوں کے کاغذات مسترد، اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے ڈیٹیلز مانگی ہیں آروز سے، اور اسپیسیفکلی نام لے کر پوچھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے کن کے کاغذات منظور ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، تو اس کے بارے میں ڈیٹیلز فراہم کی جائیں. تو اس کے اوپر ایک تو انہوں نے نوٹس لیا ہے کہ اتنی بڑی تعداد نہیں ہوئے ہیں، اور دوسرا جو افسوس کی بات یہ ہے کہ آروز کے دفتروں کے چکر لگاتے رہے آج سارا دن پی ٹی آئی کے مختلف امیدوار، لیکن ان کو فیصلے جاری نہیں کیے گئے اس سلسلے میں. اگر وہ فیصلے جاری ہوتے تو وہ آگے اپنی جو درخواستیں تھیں وہ تیار کرتے اور ٹریبونلز کے لیے، لیکن یہاں پر صورتحال یہ رہی کہ جان بوجھ کر اس کو لٹکایا گیا ہے. نارملی یہ کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہوتا، عام طور پر جیسے ہی فیصلے آتے ہیں ساتھ ہی تحریری مصدقہ نقول جو ہیں وہ فراہم کر دی جاتی ہیں تاکہ جس نے جہاں اپیل دائر کرنی ہے وہ کر سکے. ٹائم تھوڑا ہوتا ہے، لیکن یہ تھوڑا سا ڈیلے کیا. لیکن میرا اندازہ اپنا یہ ہے کہ چونکہ سنڈے کا دن بھی تھا تو اس وجہ سے بھی کچھ جان بوجھ کے بھی ڈیلے کیا ہو گیا ہوگا، کچھ وجہ یہ بھی ہے. تو اب یہ کہ کل منڈے ہے تو آٹومیٹکلی چیزیں جو ہیں وہ اسٹریم لائن ہوں گی اور مل جائیں گے فیصلے. تو ایک تو جی اس سلسلے میں یہ ہے. افسوس کی خبر جو اور آئی ہے وہ یہ کہ جناب لطیف کھوسہ صاحب کے جو صاحبزادے ہیں بیرسٹر خرم لطیف کھوسہ، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اچھا یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ دن پہلے ان کی اہلیہ کو، یعنی جو لطیف کھوسہ صاحب کی بہو ہیں، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا. وہ بھی کچھ اسی طرح سے کاغذات نامزدگی جمع کروانے وغیرہ کا سلسلہ تھا، وہیں پر وہ موجود تھیں اور انہیں وہاں سے گرفتار کر لیا گیا تھا. اب یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. لیکن اس کے بعد اس پر ہم نے دیکھا کہ مختلف ویڈیوز میں نے دیکھی جس میں خرم لطیف کھوسہ پولیس والوں کے ساتھ خاصی تلخی سے بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے اس سے پہلے میری بیوی کو بھی گرفتار کیا اور آپ لوگوں نے بڑی بدماشی کر لیا یہ وہ. تو وہ تھرو آؤٹ اس کے اوپر کافی زیادہ غصے میں نظر آئے. تو ابھی کل بھی ان کی اسی طرح سے ویڈیوز میں دیکھ رہی تھی تو مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ اگلا ان کے اوپر کوئی اٹیک ہو سکتا ہے.
تو لطیف کھوسا فیملی جو ہے، لطیف کھوسا صاحب کی جو فیملی ہے وہ کافی انڈر پریشر تو ہے جب سے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں. اس سے پہلے بھی ان کے گھر کے باہر بھی آپ کو یاد ہوگا ایک اٹیک ہوا تھا، فائرنگ کا واقعہ تھا، یا شاید کوئی چھوٹا موٹا دستی بم بھی پھینکا گیا تھا. پھر اس کے بعد ابھی آپ نے ریسنٹلی بھی دیکھا کہ ان کو کافی دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، ان کو تھریٹس بھی مسلسل ملتے رہے ہیں، اور ابھی ان کی بہو گرفتار ہوئی، اب ان کے بیٹے کو بھی گرفتار کر لیا گیا. تو تھرو آؤٹ ان کی فیملی جو ہے وہ سفر کر رہی ہے اس سارے سینیریو میں. لیکن بہرحال جی اب وہ بھی گرفتار کر لیے گئے ہیں. اس کی ڈیٹیلز مجھے زیادہ نہیں مل سکیں کہ کس کیس میں انہیں ڈالا گیا ہے اس گرفتاری ان کی، لیکن حیرت انگیز طور پر وہ ایک بیرسٹر ہیں، اور کھوسا صاحب کافی پرانے لائر کمیونٹی میں اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی ماشاءاللہ ہمارے وکیل بھی کمال کے ہی ہیں. اس دفعہ انہوں نے بھی کوئی کمال کی ہی لسی پی ہوئی ہے کہ انہیں کوئی کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا. اگر ہوتا ہے تو محض اتنا کہ ایک صفحے کے اوپر ایک پریس ریلیز جاری کر دی جاتی ہے کہ جناب ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اللہ اللہ خیر صلاح. کوئی اس طرح کی ان کی تحریک نظر نہیں آ رہی، کوئی موومنٹ نظر نہیں آ رہی، کوئی ایجیٹیشن نظر نہیں آ رہی، کوئی امن پروٹیسٹ تک نظر نہیں آ رہا اس لیول کا. آپ دیکھ لیں، بھلے شیر افضل مروت گرفتار ہوئے ہوں، فواد چودھری صاحب گرفتار ہوئے ہوں، لطیف کھوسا صاحب گرفتار ہوئے ہوں، یا جس طرح سے نعیم حیدر پنجوتا صاحب کو خون و خون کیا گیا عمران خان صاحب کی گرفتاری کے وقت. تو یہ سارے واقعات وکیلوں کے ساتھ بھی ایون ہوئے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی یعنی حیرت انگیز طور پر وکلا کی طرف سے اس طرح کا ریاکشن نہیں دیکھنے میں آیا. حالانکہ وکلا غردی موجود ایک لفظ ہوتا تھا پہلے، اور بڑا یوز کیا جاتا تھا کہ جی وکلا اپنی کمیونٹی کے خلاف کوئی چیز برداشت نہیں کرتے. لیکن جیسے صحافیوں میں ہم نے ایک تقسیم دیکھی ہے، وہی تقسیم ہمیں وکلا میں بھی نظر آ رہی ہے. اور اب وکلا بھی اس طرح سے یونائٹڈ نہیں ہے، اور اگر ایک دبی دبی سی ہو بھی جاتی ہے مذمت تو بس وہی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے، ادروائز اس پہ کوئی خاص احتجاج نہیں دیکھنے کو ملتا. اب آ جاتے ہیں جی اس بات کے اوپر کہ زبیر احمد صاحب کی کیا سٹوری ہے. پی ایم ایل این کے سینئر لیڈر اور بڑے ووکل لیڈر، مریم نواز اور نواز شریف کے بڑے قریب سمجھے جانے والے، ان کے ترجمان بھی رہ چکے ہیں. اور اس کے بعد کافی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ان کی ڈیل بنائی گئی تھی نواز شریف صاحب کی اور مریم نواز کی باجوہ صاحب کے ساتھ، فیض حمید کے ساتھ، اس میں ان کا ایک کلیدی کردار تھا. یہ خبر اس وقت بھی آ چکی تھی چینلز کے اوپر کہ ان کے تھرو ملاقاتیں ہوئی ہیں جس میں انہوں نے ان کے لیے ریلیف مانگا ہے اور کوئی سپیس مانگی ہے. لیکن اس وقت تو آئی ایس پی آر کی طرف سے خبر کی تو یہ کہا گیا تھا کہ جی ملاقات ہوئی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ جی ہاں ہم نے ان کی مطالبے بھی مان لیے ہیں. بلکہ اس وقت آ گیا نہیں، ہم نے تو کہا جی عدالتوں سے دیکھیں وغیرہ. تو بابر افتخار صاحب اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر تھے، لیکن انفارچونیٹلی ان کی انفارمیشن کچھ یہاں پہ کریکٹ محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ کم از کم زبیر صاحب کے بیان سے تو کریکٹ محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ وہ تو آج انٹرویو میں شہزاد اقبال کے یہ کہہ رہے تھے کہ جو انہوں نے ملاقات کی اس کے نتیجے میں مریم نواز کو اور نواز شریف صاحب کو سپیس ملی. اور پھر انہوں نے اور بھی اپنی قربانیاں گنوائیں کہ جب کوئی پارٹی کو ڈیفینڈ نہیں کرتا تھا، کوئی ایجیٹیشن نہیں کر رہا تھا، اس وقت وہ آ کر میڈیا میں ہر جگہ پر ووکل تھے اور کر رہے تھے معاملات. لیکن اب انفارچونیٹلی ان کو سائڈ لائن کیا گیا ہے، تو وہ تھوڑا سا اس پہ دل برداشتہ ہیں، تو تھوڑے سے پارٹی سے اب دور سے ہیں، ناراض ہیں. اب وہ تو یہ وجہ نہیں بتا رہے کہ کیا وجہ ہے، صرف یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ابھی پارٹی کو میری شاید ضرورت محسوس نہیں ہو رہی، تو یہ وجہ ہوگی. لیکن نہ وہ پارٹی کی طرف سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، نہ وہ پارٹی کی کسی فیصلہ سازی میں ہیں. آپ دیکھ لیں جتنے بھی فوٹیجز وغیرہ آ رہی ہیں، کسی بھی حوالے سے کسی میٹنگ میں، کسی کور کمیٹی میں، کسی ڈیسیجن میکنگ میں کہیں پر وہ نہیں ہیں. اسد عمر صاحب کے وہ بھائی بھی رہ چکے ہیں، سابق بھائی تو ابھی بھی ہیں، سابق گورنر بھی رہ چکے ہیں. اور آج جو ان کا انٹرویو اس میں 2-3 اور انہوں نے باتیں کی، پارٹی پالیسی کے حوالے سے بھی تنقید کرتے محسوس ہوئے. جو مہنگائی کا ریشو رہا ہے پی ڈی ایم کے 16 مہینوں میں، اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی کہ اس کا جواب دینا پڑے گا کہ اتنی زیادہ مہنگائی جو انہوں نے پہنچائی، عمران خان 13% پہ چھوڑ کے گئے تھے، انہوں نے 36% کر دی، تو اس کا جواب تو دینا پڑے گا. اور پھر یہ بھی بات وہ کرتے ہوئے نظر آئے کہ جی بالکل فری اینڈ فیئر الیکشن سب کے لیے ہونا چاہیے، ساری پارٹیز کو اس میں موقع ملنا چاہیے. تو یہ بات بھی انہوں نے کی. تو کافی ان کی گفتگو کچھ شاہد خاقان عباسی صاحب کی گفتگو کا ہی ایک عکس نظر آ رہی تھی، اور وہ خود بھی کہہ رہے تھے کہ اب وہ پارٹی میں اتنے ہی ہیں جتنے کہ شاہد خاقان عباسی ہیں یا مفتاح اسماعیل ہیں. تو سیدھی دراڑ نظر آ رہی ہے. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جی بشیر میمن صاحب کو جو سندھ میں پارٹی نے ذمہ داریاں دی ہیں اس سے وہ خوش نہیں ہیں. وہ سمجھتے تھے کہ پارٹی کو سندھ میں لیڈ کرنا ان کا حق ہے، تو انہیں پریزیڈنٹ وغیرہ سندھ کا بنایا جانا چاہیے تھا. لیکن اچانک سے بشیر میمن صاحب انٹر ہوئے، پارٹی جوائن کی اور ساتھ ہی ان کو بنا دیا گیا. تو اس کے اوپر محمد زبیر صاحب کے تحفظات بھی تھے. ویسے بشیر میمن صاحب کے انٹرسٹنگلی کاغذات مسترد ہو گئے ہیں.
PMLN के बड़े कम लोग हैं जिनके कागजात मुस्तरद हुए हैं, और बशीर मेमन साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं। तो बहरहाल जी जुबैर नियाजी साहब, मोहम्मद जुबैर साहब जो हैं ये भी क्या छोड़ रहे हैं पार्टी, मेरा नहीं ख्याल है ये पार्टी छोड़ेंगे, लेकिन ये है कि फिलहाल ये एक साइलेंट मोड पे चले गए हैं। लेकिन ऐसे लोगों का कोई फायदा नहीं होता मेरे अंदाजे के मुताबिक। दो कश्तियों में सवार नहीं आपको रहना चाहिए, आपको अपनी लाइन लेनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि आप हक सच पे खड़े हैं तो फिर आप एक तरफ हो जाएं, लेकिन ये दोनों तरफ की जो गेम चलाने की कोशिश है इससे कोई खास वैसे फायदा नहीं होता। बहरहाल जी उनकी अपनी सियासत है। तो मोहम्मद जुबैर साहब जो हैं वो पार्टी से उखड़े हैं, लेकिन उनकी बातों से कम ये ज़रूर तस्दीक हो गई है कि बिल्कुल एक वाज़े डील भी हुई है, और ये भी कि जो डील की गई थी वो किस तरह से इमरान खान साहब को धोखे में रखकर की गई थी, और बेसिकली उस वक्त के जो दोनों जर्नैल थे वो किस तरह से साबिक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ एक पूरी, आप समझ सकते हैं कि अपोजिशन के साथ मिलकर साजिश बना रहे थे। तो अब इन तमाम चीज़ों की ऑलमोस्ट तस्दीक होती हुई नज़र आ रही है। अब आ जाते हैं जिस बात के ऊपर कि एतजाज़ एहसन साहब ने क्या मशवरा दिया। एतजाज़ एहसन साहब ने मशवरा दिया कि इलेक्शन कमीशन जिस तरह से एक वाज़ेह तौर पर पार्टी बन के काम कर रहा है, इसमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही को नहीं बल्कि तमाम जमातों को चाहिए कि एक उसूली मौक़िफ़ अपनाते हुए तमाम ही जमातें इलेक्शन के बॉयकॉट का ऐलान करें और कहें कि जनाब हमने नहीं इस किस्म के माहौल में इलेक्शन करने। बात तो उनकी 100% दुरुस्त है, लेकिन इसके लिए बड़े गट्स चाहिए, इसके लिए तो बड़ी अखलाकी जुर्रत, और आप बड़े कोई आला ज़र्फ हों तब आप इस तरह के फैसले करते हैं। ये जिस तरह के हमारे सियासतदान हैं, जैसे ये मैं अल्फाज इस्तेमाल करूँगी सख्त तो फिर बहुत अजीब सा भी महसूस होता है, लेकिन जिस तरह की घटिया सियासत ये लोग करते हैं, इनको तो सिर्फ अपना मफाद अजीज़ होता है, इनको तो सिर्फ ये फ़ायदा लग रहा होता है कि हमें फ़ायदा हो रहा है, इतना हमारे लिए काफ़ी है। हमें क्या लगे, चाहे वो उसूल के कुर्बानी दे के हो रहा है, चाहे वो दूसरे की लाश के ऊपर से गुजर के हो रहा है, हमें तो फ़ायदा मिल रहा है, तो हम तो खुश हैं। उससे जलालत कितनी मिल रही है उन्हें, इस बात से उन्हें कंसर्न नहीं है। अखलाकी तौर पर कितनी पस्ती में जा रहे हैं ये उनका मसला ही नहीं है, उनको ये कि हमें सीट मिल रही है कि नहीं मिल रही। तो अखलाकी तौर पर तो एतजाज़ एहसन साहब ने बिल्कुल ठीक बात की, और अगर मैं होती किसी पार्टी की लीडर तो मैं बिल्कुल इस माहौल में ही कहती कि भाई हमें नहीं लड़ना इस माहौल में इलेक्शन। ऐसे तो हम अगर जीत भी गए तो ऐसे जीत के भी हम बेसिकली हार ही जाएंगे, ऐसे जीत का भी क्या फ़ायदा है। मुकाबला करके जीतें आप तो कोई जीत का स्वाद भी होता है कि हाँ यार आपने कोई जीता है, तो इस तरीके से जीतना तो फिर कोई जीतना नहीं है। लेकिन इतनी शर्म कहाँ है जी हमारी पार्टीज़ को, तो लिहाजा ये तो सिर्फ आम खाएंगे, इन्हें इस बात से परवाह नहीं है कि वो गुठलियाँ क्या थीं और किस तरीके से आम उन तक पहुँचे। तो बहरहाल जी एतजाज़ एहसन साहब का ये मशवरा तो माना नहीं जाएगा, लेकिन अकेले बहरहाल PTI को बाइकआउट करने का कोई ऑप्शन नहीं है। मुझे इमरान खान साहब की जायदादों के हवाले से तफसीली बात करनी थी, तो अब वक्त ज़रा ज़्यादा हो रहा है वीलॉग का, तो यूँ करते हैं कि इसको ज़रा हम अगले वीलॉग पर डाल देते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।